کیا ایک سسٹم ایک ابھی ہمارے سامنے جو بلدیات کا ہے وہاں پہ بلدیاتی سطح پہ کام بنیادی طور پہ ان کی ذمہ داری ہے. اب وہ کس طرح کام کرتے ہیں یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے. میری میں آپ کو بتاؤں جیسے میں مثال دوں, میرے بڑے اچھے دوست ہیں آصف رو, اب میں ان سے فون کر رہا ہوں وہ بلدیات میں, وہ اپنے اس کے یار میں اس ٹائم میں بیٹھا ہوا کام کر رہا ہوتا ہوں, اس وقت میں فون بھی اٹینڈ نہیں کروں گا, 5 بجے کے بعد میں اٹھوں گا, بات کرتے ہیں کال پہ. کہنے کا مقصد ہے کہ دیکھیں بلدیات میں بہت اچھے لوگ بھی جو بیٹھے ہوئے, جو ایک سسٹم کے میئر اپنے آئے ہیں چیئر میں, وہ کام بھی کرتے ہیں. دیکھیں میں نے آپ کو مثال دی, ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو فون بھی اٹینڈ مطلب اپنے اس چیز کو ٹائم دے رہے ہیں, تو آپ ان سے رابطہ کریں اور ان کو کام کرنا چاہیے.